إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صحيح مسلم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ یوں سمجھ لیجیے کہ ایک مختصر سا آپ کا خطبہ ہے, ایک چھوٹی سی تقریر آپ نے ارشاد فرمائی جس کے راوی ابو مالک الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ
جن کا تعلق بنو اشعر سے تھا، یمن کا قبیلہ ہے، اور اپنے قبیلے کے ساتھ یہ نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام قبول کیا. وہ اس حدیث کے راوی ہیں. یہ حدیث چند جملوں سے عبارت ہے. پہلا جملہ الطہور شطر الایمان. طہور جو ہے وہ آدھا ایمان ہے. طہور کا معنی پاکیزگی، صفائی، طہارت. اس طہارت کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے ظاہری طہارت اور ایک ہے باطنی طہارت. ظاہری طہارت جو ہے اس سے مراد جسم کی طہارت ہے، کپڑوں کی طہارت ہے، جگہ کی طہارت ہے، اور عمومی طور پر جو نماز کا وضو ہے وہ اس طہارت سے مراد ہے کہ نمازی انسان وضو کر لے تاکہ اس کا بدن پاک ہو جائے. جو لباس زیب تن کر رکھا ہے وہ بھی پاک ہو، اور جس مقام پر کھڑے ہو کر نماز پڑھنی ہے وہ بھی پاک ہو. یہ تین چیزیں ظاہری طہارت اور ظاہری پاکیزگی ہیں. باطنی پاکیزگی جو ہے وہ انسان کے ایمان کی اور عقیدے کی اصلاح ہے. عقیدہ توحید پر قائم ہو اور اس کا ایمان مستقیم ہو، اس کے دل میں ایمان کی استقامت ہو، تو یہ سب مل کر آدھا ایمان بن جاتا ہے. باقی آپ کا عمل ہے، نماز ہیں، روزے ہیں، اخلاقیات ہیں، بصورت تجارت، رزق حلال ہے، یہ سب چیزیں مل کر بقیہ آدھا ایمان ہے. الطہور و شطر الایمان، طہارت اور پاکیزگی آدھا ایمان. انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ طہارت کے اصولوں پر کاربند رہے اور ظاہراً اور باطناً پاکیزہ رہے، عقیدہ اس کا صاف ستھرا ہو اور ایمان کی سلامتی اسے مکمل طور پہ حاصل ہو، اور ساتھ ساتھ ظاہری پاکیزگی ہے بدن کی، لباس کی، جگہ کی. یہ طہور و شطر الایمان حدیث کا پہلا جملہ کہ یہ طہارت، یہ سب مل کر جمع ہو کر آدھا ایمان بن جاتا ہے، اور بقیہ آدھا ایمان جو ہے اس کے لیے بقیہ اعمال صالحہ. اور اس طرح ایک انسان کا ایمان مکمل ہو جاتا ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لن تدخل جنت حتی تؤمن، اس وقت تک تم جنت میں جا ہی نہیں سکتے جب تک تمہیں ایمان حاصل نہ ہو، مکمل ایمان. اس وقت تک جنت کا داخلہ ممکن نہیں ہے جب تک آپ کے ایمان کو اس طرح کمال حاصل نہ ہو جائے. تو یہ ایمان کی اہمیت کی دلیل ہے. تو
کی حدیث کا پہلا جملہ طہور و شطر الایمان، دوسرا جملہ والحمد للہ تملا المیزان، وسبحان اللہ والحمد للہ تملا ما بین السماوات والارض. الحمد للہ جو ہے بہت بڑا ذکر اللہ تعالیٰ کا، یہ پورے میزان کو بھر دینے والا ہے الحمد للہ کا جملہ. یہ جملہ اللہ تعالیٰ کی ثناء کا جملہ ہے، اس کی حمد اور تعریف کا جملہ ہے، اور ایک انسان اگر اقرار کر لے کہ ہر قسم کی حمد اللہ کے لیے ہے، جس کا معنی کمال مطلق اللہ کے لیے، کائنات میں جو بھی کمال ہے اللہ اس کا مستحق ہے، اور اس کمال میں کوئی مخلوق اللہ کی شریک نہیں ہے، یہ کمال مطلق جو اللہ تعالیٰ کی مکمل حمد کا تقاضا کرتا ہے. بڑا نفیس ہی عقیدہ ہے کہ ایک انسان یہ بات جان لے کمال مطلق اللہ کے لیے ہے، اور اس کمال میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، اور اس کمال مطلق کی بنا پر اللہ تعالیٰ ہر قسم کی حمد کا مستحق ہے. یہ عقیدہ اگر موجود ہو اور اس عقیدے کے تحت ہو اپنی زبان سے الحمدللہ کہے، معنی کے فہم کے ساتھ، تو اتنی بڑی نیکی ہے یہ کہ یہ بھی نیکی اللہ تعالیٰ کے پورے میزان کو بھر دے گی. میزان کتنا بڑا ہے؟ یہ قیامت کا ترازو جس میں اعمال تولے جائیں گے. ایک حدیث کے مطابق ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں ایک پلڑے میں سما سکتی ہیں، اتنا بڑا میزان. اور یہ ایک ہی نیکی پورے میزان کو بھر دے گی. اور سبحان اللہ والحمدللہ، اگر الحمدللہ کے ساتھ سبحان اللہ کا اضافہ کر لو، اب یہ دو چیزیں جمع ہو گئیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں. ایک اس کی تنزیہ کہ وہ ہر عیب سے پاک ہے، دوسرا اس کی حمد اور ثنا اور اس کی تعریف اور توصیف کہ وہ ہر حمد کا مستحق ہے، ہر عیب سے پاک ہے اور ہر کمال کا مستحق ہے، اور اس کمال مطلق کی بنا پر وہ ہر تعریف کے لائق ہے. یہ دو چیزیں اگر انسان سمجھ لے، جان لے اور پہچان لے، تو تملأنی ما بین السماوات والارض، ساتویں آسمان سے لے کر ساتویں زمین تک جتنا خلا ہے، یہ سارا اجر سے بڑھ جائے گا. یہ کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ساتویں آسمان سے ساتویں زمین تک بہت بڑا خلا ہے. جیسا کہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ آسمان اول سے آسمان، زمین سے آسمان تک کا فاصلہ 500 سال کی مسافت کا ہے، اور آسمان اول سے آسمان دوم تک کا فاصلہ اتنا ہی 500 سال کا. اس طرح سات آسمان، اور ہر آسمان کی جو موٹائی ہے، جو اس کا حجم ہے، وہ بھی اتنے فاصلے کے برابر ہے جس طرح زمین اور آسمان کا فاصلہ. اور یہ ایک نیکی سبحان اللہ والحمدللہ اگر پورے فہم کے ساتھ بندے نے اپنا لی، تو ساتویں آسمان سے لے کر ساتویں زمین تک جو خلا ہے،
اللہ تعالیٰ سارا بھر دے گا اجر و ثواب کے ساتھ. بس شرط یہ کہ پوری زندگی اس نیکی پر قائم رہے. یہ بڑا عظیم و شان جملہ جو ایک معرکۃ الآراء عقیدے کو بیان کر رہے ہیں. سبحان اللہ والحمدللہ ان دو کلمات کے ساتھ اللہ کا ذکر کرنا اور ان دو کلمات کو سمجھ لینا, ان کے مفہوم کو پہچان لینا اور ان کلمات میں جو عقیدہ ہے اس عقیدے کی پوری معرفت حاصل کر لینا, یہ ایک نیکی ساتوں آسمانوں کو ساتوں زمینوں کو اور جو بھی ان میں خلا ہے اسے اجر و ثواب سے بھر دے گی. اور آگے تیسرا جملہ, والصلاۃ نور, نماز نور ہے. انسان اگر نماز کی پابندی کرے اور جتنا رنگ اس میں پیدا کر دے نبی علیہ السلام کی احادیث کی روشنی میں, اتنا یہ نور بڑھتا جائے گا. بڑا کارآمد نور ہے اور یہ نور دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. دنیا میں نور سے مراد نور بصیرت. اللہ ایسے انسان کو ایک مکمل بصیرت عطا فرماتا ہے, نیکی کی سمجھ دیتا ہے, اچھے راستے کی پہچان دیتا ہے. اور مرنے کے بعد یہ نماز جو ہے یہ قبر کا نور بن جائے گی, قیامت کا نور. مرنے کے بعد ہر جگہ اندھیرا ہے, نور نہیں ملے گا. نور کا انتظام آپ نے کرنا ہے. یہ نماز نور ہے, قبر کو روشن کر دے گی, آخرت کو روشن کر دے گی. جو خطرناک گھاٹیاں آخرت کی, ہر گھاٹی کو نور سے بھر دے گی. اور یہ نور ہی در حقیقت اخروی کامیابی کی پہچان ہے. جو کفار ہیں, مشرکین ہیں, منافقین ہیں, وہ نور سے محروم ہوں گے. نور طلب کریں گے اہل ایمان سے, تھوڑا سا نور ہمیں دے دو. تو جتنا نماز میں حسن پیدا کرو گے اتنا یہ کارآمد ہے. دنیا کا نور, آخرت کا نور. اور دنیا کے نور کی ایک صورت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ گناہوں کو جھاڑ دے, جس میں نماز ایک بہترین بنیاد ہے. من صلی خمس صلوات, جو پانچ نمازیں پڑھ لے. اور ایک حدیث وہ احسن الصلاۃ, بڑے خوبصورت طریقے سے نماز کی خوبصورتی نبی علیہ السلام کی سنت کی تطبیق ہے, سنت کی تنفیذ. قیام ہو, رکوع, سجود ہو, تشہد ہو, ہر چیز میں سنت کا رنگ ہو. اچھی نمازی تو خرجت الخطایا من جسدی, تو اس کے جسم سے گناہ جھڑ جائیں گے. جسم اس لیے کہا کہ جسم کے بہت سے اعضاء گناہ کرتے ہیں. کچھ گناہوں کا تعلق ہاتھوں سے ہے, کچھ کا تعلق پاؤں سے ہے, کچھ کا تعلق زبان سے ہے, کچھ کا تعلق آنکھوں سے ہے, کچھ کا تعلق کانوں سے ہے. یہ نماز جو ہے اگر اچھے طریقے سے ادا کرو گے تو جسم کے سارے اعضاء کے گناہ جھڑ جائیں گے. حتی تخرج الخطایا من تحت اظفاره, حتیٰ کہ گناہ یہ ناخنوں کے اندر سے اور نیچے سے بھی نکل کے گر جائیں گے.
یہ نماز کا دنیا کا نور انسان کو روشن کر دے نیکی اور تقوی کے ساتھ, اور گناہوں کو جھاڑ دے. ایک حدیث میں ارشاد گرامی کہ بندہ جب نماز شروع کرتا ہے تو اس کے سارے گناہ جو ہیں وہ سر اور کندھے پر آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں, جتنے بھی گناہ ہیں. فَإِذَا رَكَعَ سَجَدَ تَسَاقَطَتْ, جب وہ رکوع یا سجدہ کرتا ہے تو وہ گناہ گرنا شروع ہو جاتے ہیں. اب یہ ہم پر ہے کہ ہم کتنا لمبا رکوع کریں, کتنا لمبا سجدہ کریں. کچھ لوگ بد نصیب ہیں, وہ سجدوں پر سجدے اور نہ کوئی اطمینان ہے نہ کوئی اعتدال ہے. لیکن جو لوگ اطمینان سے نماز پڑھتے ہیں, طویل رکوع ہو طویل سجود ہو, تو کثرت سے گناہ جھڑتے جاتے ہیں. یہ دنیاوی نور ہے جو انسان کو بذریعہ نماز حاصل ہوتا ہے, اور مرنے کے بعد جس قدر نماز حسن پیدا کرو گے سنت کی تنفیذ کے ساتھ اور پیغمبر اسلام کی اتباع کے ساتھ, اتنا ہی یہ نور مکمل آپ کے ساتھ ہوگا. سامنے بھی نور, دائیں بھی نور, بائیں بھی نور, آگے پیچھے نور, شعائیں جو ہیں وہ بھڑک رہی ہوں گی. تو اس میں نماز کا بڑا گہرا کردار. بشر بھی مشائین فی الظلم بنور تام یوم القیامہ, جو لوگ اندھیروں میں نماز پڑھنے جاتے ہیں جیسے مغرب ہے, عشاء ہے, فجر, انہیں قیامت کے دن کے مکمل نور کی بشارت دیتا ہوں. مکمل نور, کہ صلاۃ نور, نماز نور ہے. تو یہ نور ظاہری اور باطنی, گناہوں کو جھاڑنے والا, نور بصیرت دینے والا, اور قبر میں اور قیامت کے دن واقعتاً روشن کر دینے والا. قبر اندھیر ایک گڑا ہے, اور وہاں نور اس نماز کی برکت سے ہوگا. من صلى صلاة کانت له نورا یوم القیامہ, جو بندہ نمازیں پڑھتا ہے تو یہ نمازیں اس کے لیے قیامت کا نور بن جائیں گی. آپ جانتے ہیں پل صراط پر تیزی سے گزرنا, اس میں نور ہی کا کردار. جس شخص کے اندر جتنا نور ہوگا اتنا تیزی سے اس کو عبور کرے گا. جو حدیث میں پڑھتے ہیں کہ کچھ لوگ پلک جھپکنے کی طرح اور کچھ لوگ بجلی کی طرح, کچھ لوگ بادلوں کی رفتار سے, کچھ لوگ ہواؤں کی رفتار سے, کچھ سمندر کی لہروں کی رفتار سے, کچھ گھوڑوں کی رفتار سے اس پل سے گزریں گے. یہ رفتار کی تیزی بقدر نور ہے. یمر الناس علی قدر نور ہے, ایک حدیث کہ لوگ اس پل سے گزریں گے اپنے نور کے بقدر. تو بہترین نور جو ہے اعمال میں نماز سے حاصل ہوتا ہے. اس لیے فرمایا کہ وہ صلاۃ نور, نماز نور ہے. وہ صدقہ تو برہان, اور صدقہ برہان, برہان کا معنی دلیل. دلیل کس چیز کی؟ صحت ایمانی کی. انسان مال کماتا ہے, اس کے خون پسینے کی کمائی, اور اگر اللہ کی راہ میں صدقہ دیتا ہے, حالانکہ مال سے محبت ہوتی ہے لیکن اس کے باوجود صدقہ دیتا ہے, تو معنی اس کا ایمان جو ہے وہ سچا ہے. یعنی صدقہ دینا, اللہ کی راہ میں خرچ کرنا, یہ صدق ایمان کی برہان ہے. صدق ایمان کی برہان, معنی اس بندے کے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے, اصل آخرت کی محبت,
اللہ تعالیٰ کی محبت، ایمان کی محبت، یہ صدقہ برہان ہے ایک بندے کے ایمان کے صدق اور ایمان کی سچائی کی. جن بندوں کے دلوں میں اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی محبت ہوتی ہے تو اپنے اس عمل کے ذریعے وہ اپنے سچے ایمان کا ثبوت فراہم کرتے ہیں. تو صدقہ تو برہان، صدقہ برہان. یہ معنی نہیں کہ صدقے کے ڈھیر لگا دیے جائیں، اخلاص ہو تو تھوڑا سا صدقہ بھی صدقِ ایمان کی دلیل فراہم کر دیتا ہے جو اللہ کو بندے سے راضی کر دیتی. اللہ کی رضا کی ایک بڑی ٹھوس یہ اساس اور بنیاد ہے صدقۃ برہان. اور وہ صبر ہو گیا ایک اور جملہ، چھٹا جملہ، کہ صبر جو ہے یہ ضیاء ہے. ضیاء بھی نور اور روشنی کو بولتے ہیں، ایک ہے نور اور ایک ہے ضیاء. ضیاء میں روشنی زیادہ ہوتی ہے، روشنی کی قوت زیادہ ہوتی ہے، انہیں ضیاء کا درجہ نور کے درجے سے اونچا ہے. اس لیے قرآن نے چاند کی روشنی کو نور کہا ہے اور سورج کی روشنی کو ضیاء کہا ہے. اور یہ بات معلوم ہے کہ سورج کی روشنی چاند سے زیادہ ہے، بلکہ چاند اپنی روشنی سورج سے لیتا ہے، اس کی روشنی ذاتی نہیں ہے بلکہ سورج سے لیتا ہے. اسی لیے جب چاند اور سورج کے درمیان زمین آ جاتی تو چاند گرن ہو جاتا ہے، وہ نور ختم ہو جاتا ہے. یہ گرن لگ جانا اللہ تعالیٰ کا امر شرعی اور امر قدری و کونی ہے. امر قدری یہ کہ جو اللہ کا نظام ہے، گرن کب لگے گا؟ جب یہ رفتار کرتے کرتے زمین بیچ میں حائل ہو جائے تو گرن ہو جائے گا. امر شرعی بھی کہ اللہ رب العزت اس گرن کے ذریعے بندوں کو جھنجھوڑتا ہے، ہر کام چھوڑ کے نماز کی طرف آ جاؤ، اللہ کی طرف تضرع اختیار کر لو. تو چاند کی روشنی نور ہے اور سورج کی روشنی ضیاء ہے، تو ظاہر ہے کہ سورج کی روشنی میں زیادہ قوت بھی ہے اور زیادہ نور بھی ہے. نماز اگر نور ہے تو صبر ضیاء ہے، یعنی صبر کا نور نماز کے نور سے زیادہ ہے، اور نماز صبر میں داخل ہے. سارے اعمال صالحہ صبر کے ضمن میں، ہر گناہ سے بچاؤ صبر کے ذمن میں. بندہ عمل کر کے صبر کرتا ہے، نماز صبر ہے، روزہ صبر ہے، حج صبر ہے، جہاد صبر ہے، یہ سارے اعمال صالحہ صبر کے ذمن میں. گناہوں کو چھوڑنا بھی صبر ہے. ایک بڑی ایک تلخ حقیقت ہے، آپ کا ایک کاروبار نظر آ رہا ہے اس میں کروڑوں کا پرافٹ، مگر ہے وہ سودی، تو اس کو چھوڑنا صبر ہے یا نہیں؟ ڈالروں کے ڈھیر لگے ہوئے لیکن سودی ہے، حرام کاروبار. بندہ چاہے تو وہ کاروبار کر لے، وہ سارا سرمایہ سمیٹ لے، لیکن نہیں، وہ ہر چیز چھوڑ دیتا ہے. یہ صبر ہے، یہ گناہوں کو چھوڑنا صبر ہے. زنا کی دعوت ہو، اس دعوت کو ٹھکرا دینا صبر ہے. گناہ میں لذت رکھی گئی، لذت کو چھوڑنا صبر ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ حفت الجنت بالمکار حفت النار بالشہوات. جنت کو ڈھانپا گیا ہے تکلیف دہ راستوں کے ساتھ، اندر دیکھو گے نعمتیں ہی نعمتیں، راحتیں ہی راحتیں، لیکن راستے کو دیکھو گے تو کانٹے ہی کانٹے. جہنم کو اندر سے دیکھو گے عذاب ہی عذاب، راستے کو دیکھو گے تو شہوات اور
لذتیں اور خواہشات، تو دونوں چیزیں صبر ہیں. کانٹوں والے راستے پر چلنا بھی صبر ہے، جنت مل جائے گی، اور شہوات اور خواہشات کے راستے سے بچنا بھی صبر ہے، اور انجام جہنم سے اللہ تعالیٰ بچا لے گا. یہ بڑا عظیم ایک صبر ہے. وہ صبر و ضیاء، صبر جو ہے وہ ضیاء ہے جس کے نور کی قوت نماز کے نور سے زیادہ ہے، بلکہ نماز بھی صبر کے اندر داخل ہے. اذان ہو جائے، آپ سو رہے ہیں، نیند سے اٹھنا، یا کاروبار کا وقت ہے، اپنی دکان پہ بیٹھے، دکان کو بند کرنا تاکہ نماز با جماعت ادا ہو، یہ صبر آزما کان. جو بندہ صبر کے ساتھ ان کو اپنا لے تو ان کو ضیاء ملے گی، بڑا قوی قسم کا نور، بڑا مضبوط قسم کا نور. تو صبر و ضیاء، صبر ضیاء ہے، بڑا مضبوط اور قوی نور ہے صبر. تو صبر کی یہ صورتیں، نیک اعمال کر کے صبر کرنا، برے اعمال سے بچ کر صبر کرنا، اور تیسری قسم جو ہے بیماریوں پر صبر. بندے کو تکلیف پہنچے، بندہ یہ سوچتا ہے کہ اللہ کے امر سے جو تکلیف پہنچتی ہے، مرض لاحق ہوتا ہے اللہ کے امر سے، بجائے اس کے کہ جا بجا شکوا کرے، ہر کس و ناکس کے سامنے اپنی بیماری کی پٹاری کھول دے. پتہ نہیں کیوں، اگر خاموشی اختیار کر لو یہ سوچ کر کے اللہ نے دی ہے، یہ بڑا عظیم صبر ہے. اس پر صبر کرنا، اللہ کی رضا پر راضی ہونا، اس کو بولتے ہیں صبر علی المقادیر المؤلمہ، کہ تقدیر کے تکلیف دہ فیصلوں پر صبر. یہ تقدیر میں لکھا ہے آپ نے بیمار ہونا، تقدیر میں لکھا ہے کسی عزیز کی موت، تقدیر میں لکھا ہے کسی کاروبار میں گھاٹا. اگر بندے کا ایمان ہو تقدیر پر اور صبر کر لے، یہ بڑا اونچا درجہ صبر کا. صبر کو انبیاء کا اخلاق قرار دیا گیا، بلکہ اولو العزم انبیاء کے اعلیٰ ترین اخلاق میں صبر شامل. اولو العزم انبیاء پانچ ہیں: نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، اور نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا جو اخلاق حسن، ان میں امتیازی جو حیثیت حاصل ہے وہ صبر کو. تو ان تین صورتوں میں صبر کو اپنے اندر پیدا کرو. نیکی ہو اس کو اختیار کرو، تو اختیار کرنا صبر. برائی سامنے ہو اس سے بچو، اس کو چھوڑنا صبر ہے. کوئی تکلیف حملہ آور ہو جائے تو اس پر برداشت کی قوت، یہ صبر. تو ان تین صورتوں میں صبر کیا جائے، یہ صبر و ضیاء، یہ ضیاء ہے، بڑا قوی قسم کا نور ہے جو انسان کی نجات پر منتج ہو، قبر کو نور سے بھر دے گا، ضیاء سے بھر دے گا، قیامت کے دن نور ہی نور پھوٹتا رہے گا. یہ صبر کی برکات. اور آگے جو جملہ ہے، والقرآن حجت لک و علیک، یہ قرآن حجت ہے، یہ آپ کے حق میں یا آپ کے خلاف. کتاب اللہ، حمد اللہ، یہ موجود ہے، اللہ کی رسی، یہ آپ کے حق میں یا آپ کے خلاف. معنی قرآن کو اگر پکڑو گے، اس سے محبت کرو گے، تلاوت کرو گے، قرآن پاک کی تعلیم کا اہتمام کرو گے، تو آپ کے حق میں حجت ہو جائے گی. اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، قرآن پڑھا کرو، یہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کا سفارشی بن کر آئے گا. قرآن مخلوق نہیں، صفت الرحمن، رحمان کی ایک صفت، رحمان سے سفارش کرے گا.
اس بندے کو بخش دے, اس کا حساب کتاب بند کر دے. بعض صورتیں تو جادلان صاحب ہیں. سورہ ملک جس کی تلاوت سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران, ان دو صورتوں کو قرآن کا نور کہا گیا. یہ قیامت کے دن آئیں گی, اپنے پڑھنے والوں کے لیے جھگڑیں گی, لڑیں گی, لڑ جھگڑ کر بخشوائیں گے. اس بندے کا حساب و کتاب کیوں ہو رہا؟ سورہ بقرہ پڑھتا, سورہ آل عمران پڑھتا تھا, سورہ ملک پڑھتا تھا, اس کا حساب و کتاب بند کیا جائے. جب تک جنت میں داخل نہ ہو جائے چھوڑیں گے نہیں. حتی تدخل الجنہ کے الفاظ, جھگڑتی رہیں گی اس وقت تک, ساتھ رہیں گی جب تک اس بندے کو جنت میں پہنچانا تھا. یہ قرآن آپ کے حق میں حجت ہے. القرآن شافع مشفع ماہل مصدق من جعلہ امامہ قادہ الی الجنہ ومن جعلہ وراء ظہرہ ساقہ الی النار. قرآن کی چھ صفات. قرآن شافع ہے, شفاعت کرنے والا. قرآن مشفع ہے, جس کی شفاعت قبول کی جائے گی, رد نہیں کی جائے گی. اور قرآن ماحل ہے, جھگڑنے والا ہے, اپنے پڑھنے والوں کے لیے, ان کی نجات کے لیے. اور قرآن مصدق ہے, جس کے جھگڑے کو سچا قرار دیا جائے گا کہ تم سچ کہہ رہے ہو. جس بندے کی سفارش کر رہے ہو وہ سفارش کا مستحق ہے. تم سچے ہو, تمہاری سفارش پر حق قبول کی جائے گی. اور پانچویں خوبی یہ کہ من جعلہ امامہ قادہ الی الجنہ, جس نے قرآن کو آگے رکھا خود پیچھے چلا, اور اپنی ساری خواہشات نفس کو قرآن کی غلامی میں دے دیا, قرآن کے تابع کر دیا, تو قرآن چھوڑے گا نہیں, جنت کے داخلے تک اس کی قیادت کرے گا. قرآن آگے آگے, یہ بندہ پیچھے پیچھے. دنیا میں بھی بندہ اس کے پیچھے چلا, اب قیامت کے دن بھی پیچھے چلے گا, اور قرآن آگے چل کر اس کی قیادت کرے گا اور اس کو جنت میں چھوڑ کر آئے گا. اور چھٹی اس کی صفت یہ ہے, من جعل وراء ظہر, جس نے قرآن کو پیچھے رکھا خود آگے ہو گیا, نفس کی خواہشات کو, اپنی عقل کو قرآن پر مقدم کر لیا, تو قرآن اس کو ہانکے گا جیسے جانوروں کو ہانکا جاتا ہے. اور اس وقت تک ہانکتا رہے گا جب تک اس کو جہنم میں داخل نہ کر دے. یہ ہانکنے کی تعبیر بڑی لطیف ہے. یہ بندہ جانور, جیسے جانور کو ہانکا جاتا ہے ایسے یہ بندہ جانور بن چکا, انسان نہیں رہا. جو انسانیت کی اور شرافت کی جو تدبیریں ہیں اور جو تقاضے ہیں ان سے یہ نکل چکا ہے, جانور بن چکا ہے. قرآن ان کو ہانکے گا, اور ہانکتا وہ جہنم میں پھینک دے گا. تو قرآن یہ آپ کے حق میں حجت یا آپ کے خلاف حجت؟ تو کتاب اللہ موجود ہے, اپنے گھروں میں رکھو. خالی رکھنا نہیں بلکہ پڑھنا بھی, زبانی پڑھو, دیکھ کے پڑھو. آج کل ہر جیب میں قرآن موجود ہے, موبائل کی صورت میں. سفر میں ہو کہیں ایسے مقام پر جہاں مصحف پاس نہیں ہے تو موبائل کھول کے بیٹھ جاؤ, پڑھو, خوب پڑھو. ہر حرف کی 10 نیکیاں کم از کم, زیادہ کی انتہا نہیں ہے. وہ آپ کے اخلاص کے وقت ہے, آپ کے جذبے کے وقت ہے, صدق ایمان کے وقت ہے. تو اس طرح قرآن سے تعلق جوڑو کہ وہ آپ کی سفارش کر سکے, سفارش کر سکے, آپ کی بخشش کی تدبیریں کر سکے, لڑ جھگڑ کر بخشوا کر جنت میں داخل کر سکے. تعلق قائم کرو تو قرآن حجت آپ کے حق میں ہو سکتا ہے, آپ کے خلاف ہو سکتا ہے. ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویذر به آخرین, اللہ اس کتاب کے ذریعے کچھ قوموں کو عروج دیتا ہے, بلندی دیتا ہے, کہ بلندی دنیا کی بھی ہے اور آخرت کی, رفعت درجات کی صورت میں بلند درجات. اقرا ورتق, اللہ تعالیٰ حافظ قرآن سے کہے گا جنت کے اندر, قرآن پڑھتے جاؤ اوپر کو چڑھتے جاؤ. رتل کما کنت ترتل فی الدنیا, اور جلدی نہیں پڑھنا, ترتیل سے پڑھنا, آہستہ آہستہ ٹھہر ٹھہر کے. اور جہاں تمہاری قراءت ختم ہوگی الحمد سے شروع کرو, پر ناس تک
پڑھتے پڑھتے جہاں پہنچو گے وہ تمہارا ٹھکانا ہو, وہاں تمہارے محلات تعمیر ہوں. رفعت ہے دنیا کی رفعت, آخرت کی رفعت. اور ویدو بھی آخر, اللہ اس کتاب کے ذریعے ہی کچھ لوگوں کو پستی میں ڈال دیتا ہے, پستی میں پھینک دیتا ہے, کسی کھڈے میں, کسی گڑھے میں. وہ عروج رفعت درجات کے مستحق نہیں. دنیا میں پستی ہوگی ذلت کی صورت میں, اور قیامت کے دن پستی ہوگی جہنم میں نیچے طبقے میں عذاب کی صورت میں. تو کتاب اللہ موجود ہے, اس کے ساتھ صحیح اور راست تعلق جوڑو. اور حدیث کا آخری جملہ, کل الناس یغدو فبائع نفسہ فمعتقہ او موبقہ, ہر بندہ صبح کو نکلتا ہے, صبح کرتا ہے, رات اور دن کا ایک نظام ہے. ہر بندے پر صبح طلوع ہوتی اور صبح کو نکلتا ہے, کیونکہ عام انسانوں کا معمول صبح اپنے کام کاج کے لیے جا رہے ہیں, تاجر اپنی تجارت کی طرف جا رہے ہیں, اور ایک بندہ جو ملازم اپنی جاب کی طرف جا رہے ہیں. بعض لوگ نہیں بھی جاتے, گھر میں ٹکے ہوئے. تو مقصد یہ کہ ہر بندہ صبح کرتا ہے, صبح میں داخل ہوتا ہے اور شام تک بہت سے کام کرتا ہے, بہت سے اعمال انجام دیتا ہے, بہت سی حرکتیں کرتا ہے. اور جب شام کو لوٹتا ہے تو دو میں سے ایک نتیجہ ہوتا ہے, فمعتقہ او موبقہ, یا اپنے اس نفس کو جہنم سے آزاد کر کے لوٹتا ہے, جنتی بن کر لوٹتا ہے, اور یا اپنے نفس کو برباد کر کے لوٹتا ہے, جہنمی بن کر لوٹتا ہے. یہ روزانہ کا نتیجہ ہر بندے کے ساتھ چپکا ہوا. آپ صبح کو نکلے گھر سے, اب آپ کے معمولات دیکھے جائیں گے, اذانیں ہو رہی ہیں نماز کے لیے, حاضری کا شوق ہے, اللہ کا ذکر بھی چل رہا ہے, اچھی باتیں ہو رہی ہیں. لیکن زبان کا معاملہ بڑا خطرناک ہے, اچھے بول بولے, اچھی باتیں کرے, ہر چیز نوٹ ہو رہی, اچھی ملاقاتیں کرے, ان بندوں سے ملے جو صاحب عقیدہ ہیں, موحدین, مشرقین سے محبت, کفار سے محبت. کاروباری علائق ہو سکتے ہیں لیکن دلی محبت نہیں. اللہ دل کے اور ظاہری معاملات کو جانتا ہے. کاروباری تعلق ہو سکتا ہے مشرق سے, کافر سے, یہودی سے, عیسائی سے, مگر قلبی محبت نہیں. اور کاروبار بھی اس شرط پر کہ ہمارے اسلامی اصولوں پر, ان کے اصولوں پر نہ ہو. تو ہر چیز دیکھی جائے گی, آپ کا ملنا جلنا دیکھا جائے گا, آپ کی گفتار دیکھی جائے گی, نماز کا شوق دیکھا جائے گا, کس حد تک ذکر کیا, زبان کی سلامتی دیکھی جائے گی, یہ سارے امور. تو معتقہ, یہ بندہ گھر کو لوٹتا ہے اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کروا کے جنتی بن کر, اور یا پھر نہ نمازوں کی ہوش ہے, نہ صحبتوں کی سوچ ہے, یاریاں دوستیاں ایسے لوگوں سے جو ہم عقیدہ نہیں ہیں, بدعتی ہیں, مشرک ہیں, کہ زبان کا بول, جھوٹی قسمیں کھانا, گالیاں دینا, جھوٹے وعدے کرنا, ہر چیز دیکھی جائے گی. یہ بندہ شام کو گھر کو لوٹے گا اپنے آپ کو جہنم میں دھکیل کر, جہنم میں جھونک کر, اور جہنمی بن کر. یہ ہر روز کا حساب ہو رہا ہے, ہر روز ہر بندے کا یہ معمول, گھر سے نکلے یا نہ نکلے, جو بھی اس کی صورت حال, یہ جہنمی ہے جنت, یہ جہنمی ہے جنت. تو ہر روز اپنے آپ کو دیکھو اور کوشش کرو کہ ہر آنے والا دن گزرے دن سے بہتر. 70 سال 80 سال آپ کی عمر ہے اور روزانہ یہ نتیجہ آپ پر مرتب ہو رہا ہے. بہت کھلی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے. حدیث یہاں مکمل ہو گئی. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ابو مالک الاشعری رحمہ اللہ رضی اللہ عنہ پر, جس حدیث کے راوی اللہ کے نبی کی تقریر سنی اور اپنے ذہن میں اس کو محفوظ کر لیا, آگے اس کو روایت کیا. یہ روایت انہی سے ملتی ہے بس, اور کسی سے, صحیح مسلم میں ہے. تو اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے, اتنا نفیس علم ہم تک پہنچایا. پھر یہ حدیث ایک ایک جملہ
نبی اسلام کی زبان کی فصاحت اور بلاغت کی دلیل. آپ نے عربی نہیں پڑھی، اگر پڑھی ہوتی تو جملہ اور اس کی ترکیبیں، مبتدا اور خبر کا استعمال، آپ پڑھتے اور اشش کر اٹھتے، کیا بلاغت ہے، کیا فصاحت ہے، اور کیا کوزے میں پورا سمندر بند کر دیا گیا، چند جملے اور نجات کا پورا پروگرام دے دیا گیا، اس میں عقیدہ، عمل، اخلاق، ہر چیز آ گئی. حالانکہ نبی امی ہے، اگر انسان عقل سے کام لے تو یہ حدیثیں اللہ کے نبی کی معجزے کی دلیل. نبی امی، ان پڑھ، نبی کا کوئی دنیا میں استاد نہیں ہوتا، نہ نبی نے باہر کے علوم پڑھے ہوتے ہیں کہ انگریزی پڑھ لوں اور جناب ریاضی پڑھ لوں اور سائنس پڑھ لوں، اور یہ نبی کا مقام ہی نہیں. ان علوم کو پڑھنا نبی کی شان ہی نہیں، تاکہ یہ دل نبی کا صاف رہے اور سیدھا اللہ کی وحی کا متحمل. یہ نہیں کہ وحی سے پہلے اس میں انگریزی بھی آ گئی اور سائنس بھی آ گئی اور علوم مختلط ہو گئے. یہ اختلاط علوم کا یہ نبی کی شان کے خلاف ہے. اس لیے وہ علماء جن کے دل علوم وحی کے حامل ہیں، قرآن اور حدیث، قال اللہ اور قال رسول اللہ، ان کی جد و جہد آپ دیکھیں، ان کا کام آپ دیکھیں، کیا وہ روشنی کے مینار تھے اور انوار وہ دنیا میں نشر کر گئے اور پھیلا گئے. لیکن جن کے اندر حرص ہے کہ یہ بھی پڑھو، وہ بھی پڑھو، وہ بھی پڑھو، وہ بھی پڑھو، دنیا کی ترقی کا ساتھ دو، وہ کوئی قابل ذکر کام نہیں کر سکے. آج مدارس میں ان کو شوق ہے اسکول قائم کرو، انگریزی کو سیڑھ دو، اور فلاں علم بھی ہو، فلاں علم بھی ہو، وہ نہ خدا ہی ملا نہ وصال سن، نہ ادھر کامیابی نہ ادھر کامیابی. کوئی کارنامہ ہے ایسے لوگوں کا، کوئی کام کیا ہے ایسے لوگوں نے؟ جو کام ہے ہمارے اساتذہ محدثین، ان کی بابرکت جہود، ان کے سینے مشکات نبوت کے حامل تھے، اللہ کا نور برس رہا ہے، قرآن آ رہا ہے، حدیثیں آ رہی ہیں، اس پاکیزہ ذہن کو معطر کر رہی ہیں، شاگردوں کے شاگرد تیار ہو رہے ہیں، دنیا کو نور سے بھر دیے، نور سے بھر دیے. حافظ عبد المنان وزیر آبادی رحمہ اللہ نبینا تھے، وزیر آباد سے نکلے اور دلی گئے میاں صاحب کی مجلس میں، ان کے مدرسے، میاں نذیر حسن محدث دہلوی رحمہ اللہ، اور بیٹھ کے جائے حدیث پڑھی، حدیث پڑھی، چونکہ میاں صاحب کے شاگرد تھے. استاد اور شاگرد کا ایک گہرا رشتہ ہوتا ہے، استاد شاگرد ہر طرح سے کوس بھی سکتا ہے. ایک دن جوش میں آ کر فرمایا، اس اندھے نے پورے پنجاب کو حدیث سے بھر دیا. تو اس اندھے کے سینے میں اور کیا تھا سوائے قال اللہ اور قال رسول اللہ کی، پورے پنجاب کو. میں چند نام اگر آپ کو گنوا دوں کہ کیسے کیسے محدثین پیدا کیے، حافظ محمد گوندلوی رحمہ اللہ، مولانا اسماعیل سلفی رحمہ اللہ، مولانا داؤد غزنوی رحمہ اللہ، یہ سارے شاگرد ہیں عبد المنان وزیر آبادی کے، اور وہ شاگرد میاں صاحب مرحوم کے. پورے پنجاب کو زندہ نے حدیث سے بھر دیے. یہ ہیں خدمات قابل ذکر، حالانکہ اندھے ہیں، مگر سینے میں کیا ہے اور کچھ نہیں سوائے کتاب و سنت. یہ نور منتقل ہوا اور آگے منتقل ہو گیا، بڑے بڑے آیامات محدثین پیدا ہو گئے. نبی امی ہے، کوئی استاد نہیں، نہ دنیا کے علوم. اس وقت کیسر و کسرا کا طوطی بولتا تھا، تو ان کی زبان سیکھ لی ہوتی، عبرانی پڑھ لی ہوتی، کام آئے گی نہیں. نبی کا معلم اللہ ہے، اور اس کے صاف ستھرے دل میں صرف اللہ کا نور برستا ہے، قرآن و حدیث کا نور، اور وہ دنیا میں پھیل جاتا اور چھا جاتا. اب دیکھیں یہ جملے، آٹھ جملے آپ نے سنے، فصاحت و بلاغت کے مرقع. ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی، روایت حدیث کا بڑا شوق تھا. دو حدیثیں ان کی اور صرف ترجمے پر اکتفا کرتا ہوں. ایک ان کا نبی علیہ السلام سے سوال، جس سے اندازہ ہوگا کیا ان کا ذوق تھا اور کیا ان کی بصیرت تھی اور کیا ان کی عالی ہمت تھی. سوال کیا کیا؟ ما تمام البر یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مکمل نیکی کیا ہے؟ تمام البر، نیکی کا تمام، جہاں نیکی ختم ہو جائے.
جہاں نیکی اپنی انتہا کو پہنچے اس سے اوپر کوئی نیکی ہو ہی نہ, وہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تعمل فی سر ما تعمل علانیت, مکمل نیکی یہ کہ جو نیکی تم علل اعلان کرتے ہو دنیا کے سامنے وہی نیکی تنہائی میں کرو. یہ نہیں کہ ظاہر کچھ اور ہو باطن کچھ اور ہو, باہر پارسا بن جاؤ اور تنہائی میں اللہ کی حدوں کو پامال کرو گناہ کرو, نہیں. جو عمل تم باہر کرتے ہو دنیا دیکھ رہی وہی تنہائی میں کر رہے ہو, مانا اس دل میں اخلاص ہے. یہ کمال نیکی ہے, نیکی کا تمام ہے, یہاں نیکی ختم ہو جاتی. کتنا ایسا سوال جو ان کے عالی ہمتی کی دلیل, اور یہی صحابی ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ, ان کا انتقال امیر المومنین عمر بن خطاب کے دور میں ہوا, ہر جہاد میں شریک ہوئے, ہر جہاد میں. جب ان کا آخری وقت آیا تو ذہن میں آیا کہ ایک حدیث اللہ کے نبی نے سنی تھی, وہ آگے روایت نہیں کر سکا. چارپائی پر قبیلے کے لوگ بیٹھے ہیں اشعری لوگ, اور کہا کہ یا معاشر اشعری, اشعری قبیلے کے لوگوں میں ایک حدیث سنا رہا ہوں, تم سن لو. الا فلیبلغ شاہد الغائب, اور آگے اس کو پہنچاؤ. یہ نفیس علم میں اللہ کے پیغمبر سے لیا تھا, روایت نہیں کر سکا, اب تمہیں بتا رہا ہوں تمہیں سنا رہا ہوں, اس کو آگے روایت کرو تاکہ جو روایت کرنے کی حجت ہے علم کو بیان کرنے کی وہ پوری کر سکوں. یہ نہ ہو کہ علم چھپا کے دنیا سے چلا جاؤں. نبی علیہ السلام سے میں نے سنا تھا کہ حلمت الدنیا مرت الآخر ہے, وہ مرت الدنیا حلمت الآخر ہے, دنیا کی مٹھاس جو ہے آخرت کی کڑواہٹ ہوگی, اور آخرت کی اور دنیا کی کڑواہٹ آخرت کی مٹھاس ہوگی. اگر دنیا میں مٹھاس کی طرف بھاگنے لگے اور خواہشات نفس کے اسیر بن گئے تو آخرت میں کڑواہٹ ہوگی, کڑواہٹ ہوگی. ابو جحیفہ رضی اللہ عنہ مسجد میں ڈکار مار بیٹھے, ان کی ڈکار کی آواز نکل گئی, اللہ کے نبی نے سن لی. آج ہمیں مسجد کا کوئی خیال نہیں, اس کے تقدس کا خیال نہیں, کھینچ کھینچ کے ڈکار مارتے نمازوں میں اور تراویح میں, خاص طور پہ دیکھ کے بھاری افطاریاں کر کے اب ڈکار میں ڈکار آ رہے ہیں, اور کہتے ہیں ہم کھاتے پیتے لوگ ہیں. کھاتے پیتے لوگ نہیں ہوں. اللہ کے نبی نے کہا فرمایا کف عنا جفاک, ابو جحیفہ اس گندی آواز کو بند رکھو, ہم سے مسجد میں ڈکار مارتے بند رکھو اس کو. اس لیے فإن اکثر الناس شبعا فی الدنیا اطول الناس فاقۃ یوم القیامۃ, دنیا میں جو لوگ خوب پیٹ بھر بھر کے کھاتے ہیں پھر ڈکار مارتے رہتے ہیں, انہیں قیامت کے دن لمبے فاقے برداشت کرنے پڑیں گے, لمبے فاقے. یہ ہے حلمت الدنیا مرت الآخر, دنیا کی مٹھاس آخرت کی کرواہٹ ہو سکتی ہے. ابو جحیفہ کانپ اٹھے, مرتے دم تک ان کا معمول کیا بن گیا, صبح کو کھاتے تو شام کو نہ کھاتے, شام کو کھاتے تو دن میں نہ کھاتے, ایک وقت بس کبھی ہلکا پھلکا ہلکا پھلکا. تو یہ حدیث انہوں نے بستر مرگ پہ سنائی, اور پھر ان کا انتقال ہو گیا. کہ اللہ کے نبی کی حدیث بیان کر دو, آگے آگے بیان کر دو, اور پھر یہ حدیث بیان کر کے فوت ہو گیا. ایک نیک عمل کرتے کرتے اللہ کے پیغمبر کی سنت کی بنیاد پر ان کا انتقال ہو گیا. یہ ابو مالک رضی اللہ عنہ. باقی ان کا ایک اور قصہ, وقت کافی ہو چکا, تو ہجرت کا قصہ ہے. کیونکہ یہ کشتی پر جہاز پر آئے تھے سمندری سفر کر کے, یہ انشاءاللہ بات اگلے جمعے کر لیں گے, اور اس کے تحت جو بھی علمی کوئی فوائد ہوئے وہ عرض کر دیے جائیں گے. اللہ پاک ہمیں جو سنا اور سنایا اس پر عمل کرنے کی توفیق دے دے, اللہ ہم سے راضی ہو جائے, اپنی رحمتیں عطا فرما دے. بارک اللہ فیکم, اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.